बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रावलपिंडी के मेरे बुजुर्गों, नौजवान साथियों, मेरी बहनों, नवाज शरीफ के शाहीनों, अस्सलाम वालेकुम। आज लियाकत बाग में मैं आपके सामने हाजिर हूं। इस तारीखी बाग में बड़े बड़े अजीम पाकिस्तानी आए, उन्होंने तकारीर की। इस बाग की तारीख ये भी है कि यहाँ पर एक दफा 70 की दिहाई में बहुत कारकुन शहीद हुए। इस बाग की ये भी तारीख है कि मोहतरमा बेनजीर भुट्टो जमहूरियत की खातर यहाँ पर उन्होंने जामे शहादत नोश किया। इस बाग की ये भी तारीख है कि मेरे कायद नवाज शरीफ यहाँ पर आकर उन्होंने कई मर्तबा खिताब किया, मगर नवाज शरीफ का और दूसरों में फर्क ये है कि नवाज शरीफ ने लियाकत बाग में जो वादे किए उनको पूरा किया और उनको पूरी तरह कौम के हवाले किया। दिल में एक नाम तेरा आया, जब कौम पे वक्त कड़ा। आपको याद है कि जब नवाज शरीफ ने रावलपिंडी में मेट्रो बनाने का ऐलान किया तो शेख हरम ने उसकी भरपूर मुखालफत की। इतनी मुखालफत की कि यूं लगता था कि मेट्रो क्या आएगी, शेख हरम उस मेट्रो के नीचे सियासी तौर पर दफन हो जाएंगे। नवाज शरीफ ने 44 अरब की खती रकम के साथ ये मेट्रो आपको बना के दी, जो इस्लामाबाद तक जाती है और जुड़वा शहर का सही मानों में नवाज शरीफ ने अमली सबूत दिया। और आज इस मेट्रो के ऊपर बच्चे भी जाते हैं, तालिब इल्म भी जाते हैं, मजदूर भी जाते हैं, इस्लामाबाद के मुलाजमीन भी जाते हैं, यतीम और बेवा भी जाते हैं, वकील भी जाते हैं, ताजर भी जाते हैं। मेरे बुजुर्गों और भाई और बहनों, अपने दिल पे हाथ रख के बताओ कि पिछले 7 साल मेट्रो बनने के बाद जो हुकूमत आई उसने क्या किया इस रावलपिंडी शहर के लिए। मैं यहाँ पर नवाज शरीफ के मंसूबे गिनवाना शुरू करूं तो शाम पड़ जाएगी, मंसूबों की फहरिस्त खत्म नहीं होगी। मगर जो लोग उसके बाद आए उन्होंने क्या किया? नवाज शरीफ ने तो रावलपिंडी के ज़हीन बच्चों और बच्चों के लिए लैपटॉप उनको दिए। उन्होंने क्या दिया? मासवाए गाली गलोच और उसके अलावा कुछ नहीं दिया। मेरे बुजुर्गों, भाई और बहनों, आज मैं आपको बताने आया हूं कि अगर नवाज शरीफ को अल्लाह ताला ने मौका दिया तो लाहौर में जिस तरह ऑरेंज ट्रेन बनी है, पिंडी में ब्लू ट्रेन चलाएंगे और इस मुल्क के सूबे के अवाम का ये वो तरक्याती काम है। मुझे आज भी याद है 1997-98 में पहली वुमेन यूनिवर्सिटी फातिमा जिना यूनिवर्सिटी नवाज शरीफ ने मनाई। यहाँ पे कार्डियोलॉजी अस्पताल, मैं ये बात अल्लाह ताला के लिए वो जानता है कि इस शख्स ने, जिसका नाम हनीफ अब्बासी है, इसने मुझे कहा कि यहाँ पर शहबाज शरीफ साहब दिल के अमराज का अस्पताल होना चाहिए। और फिर जमीन तलाश की और फिर यहाँ पर अमराज का अस्पताल बना, दिल के अमराज का, जो आज हजारों लाखों लोगों को अल्लाह ताला के फजल करम से शफायाब करता है। कश्मीर के लोग और गिलगित बल्तिस्तान के लोग, केपी के लोग यहाँ पर इस अस्पताल में आते हैं। मुफ्त अद्वियात का
پورے پنجاب میں نواز شریف نے ہر اسپتال کو مفت ادویات مہیا کی. مجھے آج بھی یاد ہے ایک دفعہ بہت سال گزر گئے, میں نے پوچھا کہ یہاں پہ سی ٹی سکین کی کیا پوزیشن, ان کا جناب کہ سی ٹی سکین یہاں نہیں ہے. میں نے یہ پہلا اور آخری موقع تھا کہ میں نے ہوائی جہاز سے سی ٹی سکین منگوایا اور راول پنڈی میں لگوایا. میرے بزرگوں, بھائیوں اور بہنوں, یہ وہ حقیر خدمات ہیں جو آپ کے شہر کے لیے نواز شریف نے آپ کی قدموں میں نچھاور کی. اور آج میں آپ کو یہ بتانے آیا ہوں کہ رنگ روڈ جو کہ راول پنڈی کے لیے ایک بہت بڑا تحفہ ہے, وہ جلد انشاءاللہ اس کو مکمل کیا جائے گا اور 30 ارب روپے کے ساتھ پانی کا منصوبہ جو راول ڈیم اور خانپور ڈیم سے پانی اس کی جو تعداد ہے وہ ڈبل ہو جائے گی. اسی طریقے سے سوئی گیس کے لیے 18 انچ کا پائپ اور یہ 30 ارب کا منصوبہ میں نے جب یہاں پر وزیر اعظم تھا اس کا فنڈز میں نے اس کی منظوری دی. اور انشاءاللہ اب آپ دیکھیں گے کہ چند مہینوں میں 2 مہینوں میں یہ آئی جے پی روڈ یہاں پر بجلی سے چلنے والی بسیں چلیں گی آپ کے لیے. راول پنڈی کے بزرگوں اور بھائیوں اور بہنوں, میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ مری میں جھیکا گلی میں ہم نے جو لینڈ سلائیڈ تھی جو انتہائی خطرناک صورتحال اختیار کر گئی تھی, اس کو الحمدللہ نواز شریف نے اس کی مرمت کی اور اس کو لینڈ سلائیڈ سے بے پناہ نقصانات جو ہونے والے تھے اس کو بچایا. یورولوجی سینٹر یہاں پر بنایا راول پنڈی میں گردوں اور مثانے کے علاج کے لیے. نواز شریف نے راول پنڈی والوں کیا کیا خدمات آپ کی بہتری کے لیے, آپ کے بچوں کے لیے انجام نہیں دی. یہ 8 فروری کا اور پھر پنجاب ایجوکیشن انڈاؤمنٹ فنڈ پیف کے حوالے سے جو الحمدللہ اربوں روپے کے تعلیمی وظائف جو پنجاب اور راول پنڈی کے بچوں اور بچیوں کے لیے دیے گئے وہ پوری قوم کے سامنے ہیں. لاکھوں لیپ ٹاپس نواز شریف نے اس صوبے کے اور پاکستان کے دوسرے صوبوں کے ذہین بچوں کے لیے, مگر ان کے ماں باپ کے پاس تعلیم کے وسائل نہیں تھے, ان کو دیے. میں سمجھتا ہوں کہ آج اب 8 فروری کا موقع آن پڑا ہے. 8 فروری کو فیصلہ ہونا ہے کہ کس نے پاکستان کی خدمت کی, کس نے پاکستان کے عوام کو دھوکہ دیا. میرے بزرگوں, بھائیوں اور بہنوں, 8 فروری کو ہیر پھیر کو نہیں شیر کو ووٹ آپ نے دینا ہے انشاءاللہ. جد نگر نگر آوازے جدا خوشحالی آوازے. ایک سیاسی لیڈر نے کہا, میرے مہربان نے کہا کہ میں نواز شریف سے مناظرہ کرنا چاہتا ہوں. میں اس کو کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نواز شریف کو دعوت دیں کہ وہ صوبہ کی آپ کے صوبہ کا معائنہ کرے, وہاں پر مناظرہ بھی ہوگا, وہاں پر موازنہ بھی ہوگا اور پتہ چل جائے گا کہ نواز شریف کی کیا خدمات ہے. اور آخری بات میں یہاں پر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ نواز شریف نے یہ خدمات کی جو مثالیں قائم کیے ہیں, دن رات جو خدمت کی عوام کے لیے, منصوبوں کے اوپر جو نواز شریف نے تختیاں لگائیں, دشمنوں کو یہ بات پسند نہ آئی, انہوں نے نواز شریف کی حکومت کا تختہ کیا. کسی کو شیر سے شکایت ہے کہ وہ شیر شکار نہیں کر رہا. 8 فروری آنے والی ہے.